Yeah.
سب شے کے ماتم دار بیٹھے ہیں، علی ہے فاطمہ ہے احمد مختار بیٹھے ہیں، فرشتوں چپ رہو موقع نہیں فرصت میں باتوں کا، سرانے دیکھو میرے حیدر قرار بیٹھے ہیں، علی ہے فاطمہ ہے احمد مختار بیٹھے ہیں، شو پیو جاؤ نہ کم ہوگی کہ دینے جام کوثر ہے درے قرار بیٹھے ہیں، علی ہے فاطمہ
گیند آتی ہے قید خانے میں تلا تو میں گیند آتی ہے دختر فاطمہ غیرہ سے مہی جاتی ہے روح قالب میں وہ زندان میں گھبراتی ہے بے حواسی سے ہر ایک بار یہ چلاتی ہے آسمان دور زمین سخت کدھر جاؤں میں بی بیوں مل کے دعا مانگو کہ مر جاؤں میں اندر زندہ پہ ہوا اتنے میں امبہ کلا بولے دربان کے بڑے دولت اٹھو دعا دے کے کرو استقبال زن حاکم کا ہے زندہ میں نجول اجلا تم کھلے سرتی ہو زور اب تمہیں چادر دے رحم دل ہے اب زندہ سے ریا کر دے رحم دل ہے اب زندہ سے ریا کر دے گی مہرباں ہوں گی تو خلا تبھی پہنا دیں گی صبح کو بیڑیاں پاؤں کہ وہ کٹوا دے گی عذر حاکم نہ کرے گا جو یہ سمجھا دے گی نام جس شہر کا لوگے وہیں پہنچا دے گی قصر شاہی سے جو تشریف یہاں لانی پرورش کرنے کو تم سب کے حضور آئیں اندر زندہ پہ قدم ہے اور باہر سے نقیبوں نے کہا بسم اللہ لونڈیا آگے بڑھے کہتے ہوئے پیش نگاہ پیچھے دامن لیے ہاتھوں میں خواص ہمراہ سر پہ رکھے ہوئے کرسی بے زبر زدیا کوئی بغلوں میں لیے تکیہ وہ مسند لا کوئی بغلوں میں لیے تکیہ وہ مسند لائے لونڈیاں تھی زنے حاکم کے جلوں میں جو روان دیکھتی کیا ہے کہ ایک شیر ہے حمام نہا لاغرو خستہ تنو فاقا کشو تشند مو پسے لی کے نشا پوشت پدر روکن دست پا فاقو سے زنجیر بتر راتی گست خانوں سے لرزنے کی صدا آتی ہے گرد عابد کے پھرے پھر وہ بحال تاغے رکھ دیا پاؤں پہ سر اپنا ہٹا کر زنجے بولے یہ کون یہ چلائے کنیز شب السلام اے رسن و طاق سلاسل کے عصر السلام اے رسن
حسن و طوق و سلاسل کے ہے وصیت کا محل مرنے پہ تیار ہے تو کچھ کفن کے لیے رکھتا ہے کہ نادار ہے تو غم نہ کھا گورو کفن میں تجھے دوں گی واللہ ننگ سر تیرے جنازے کے چلوں گی ہم مرنے والے تیرا کیا نام ہے کب سے تب بولے مولا بھی چالیس برس جینا ہے بولے مولا بھی چالیس برس جینا ہے نام بے کس بھی ہے قیدی بھی ہے نادار بھی حال یہ ہے کہ اسیر بھی ہے آزار بھی ہند نے پوچھا مرض کیا ہے کہا بے پدر رو کے بولی کے دوا کیا ہے کہا بے صبر گھر جو دریا کیا کہنے لگے در بدر بولی لیتا ہے خبر کون کہا بے خبر آہ کرنے کا سبب پوچھا تو شرمانے لگے تازیانوں کے نشان پشت پہ دکھلانے لگے تازیانوں کے نشان پشت پہ دکھلانے لگے بولیے کون سے سیام ملی دلیے عزیز رو کے فرمایا گناہ کو بھی نہیں بے تقصیر اس نے منہ پیٹ لیا ہے کہا کب سے ہو اسیر بولے دسویں تھی محرم کی جو پہنچے زنجیر کچھ کفن کے لیے ہم راہ نہیں لایا باپ کو چھوڑ کے بے گورو کفن آیا باپ کو چھوڑ کے بے گورو کفن آیا سن کے عابد کے کلاموں اس نے خواصوں سے کہا صاف کعبے کے فصیحوں کا ہے لہجہ بخدا مل گیا ہے در قرار کی باتوں کا مزا اب چلو رانڈوں سے پوچھے نہ اسے دے ازا پاس بے واؤں کے وہ صاحب حشمت آل خاتوں پہ قیامت پہ قیامت شان زینب پہ نظر کر کے کہا یاد آور خلد سے فاطمہ زندان میں آئی کیوں کر دیکھا بانوں کو تو کہنے لگی ہو کر شدر ہائے ایران کی شہزاد ہے کیوں ننگے سر ہائے ایران کی شہزاد ہے کیوں ننگے سر قدرت خالق قیوم نظر آتی کوئی زینب کوئی کلثوم نظر آتی کوئی زینب کوئی کلثوم نظر آتی بول زینب کے نلے زینب کلثوم کے نام
ابھی سعدی ہیں قید میں کیا ان کا کام ہے غضب فاطمہ کی شان کے حق میں یہ کلام تو بکر ہوش میں آبے بے زبان اپنی